اس رات پورے سال کا اعلان فرماتا ہے کہ فرشتوں کی طرف سے فرشتے پورا سنا دیتے ہیں کہ اس سال میں کیا ہوگا. سناتا ہوں, جس میں 15 شعبان بھی الگ, لیلۃ القدر بھی, جمعہ کی رات بھی, فطر کی رات بھی, یہ الگ, وہ ایک الگ حدیث سناتا ہوں. یہ آیت اتری من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالہا, کہ میرے محبوب اپنی امت کو سنائیں, ایک نیکی کرو گے تو 10 دوں گا. اچھا, یہ ہے انٹرنیشنل لا, آدم قدر خیر من الف شہر, کہ ہم نے آپ کو ایک رات دے دی, آپ کی امت جاگ لے, یاد کر لے, مجھے 1000 مہینے سے بہتر